اصحاب تھے کیا ابو ذر و سلمان وغیرہ، جو بن گئے اسلام کی پہچان وغیرہ۔ اللہ نہ کرے کوئی ہو اس طرح مسلمان، کہ اللہ نہ کرے کوئی ہو اس طرح مسلمان، تھے جیسے مسلمان ابو سفیان وغیرہ۔ اعلان انوکھا ہے تو ممبر بھی ہو ویسا، اعلان انوکھا ہے تو ممبر بھی ہو ویسا، منگوائے گئے اس لیے پالان وغیرہ۔ باقن کہا لولا کہا مولا کہا، پھر بھی ہیں منحرف و منکر و انجان وغیرہ۔ او حیدر سے مدد مانگتے ہیں دعوت تھا جن کا، حیدر سے مدد مانگتے تھے دعوت تھا جن کا، ہم غیر کا لیتے نہیں احسان وغیرہ۔ وہ جھٹلاتے ہیں جو فاطمہ و حسنین و علی کو، کہ جھٹلاتے ہیں جو فاطمہ و حسنین و علی کو، تھے ان سے تو بہتر بنو نجران وغیرہ۔ جس راہ پہ موجود ہوں پہلے سے یہ حضرت، کہ جس راہ پہ موجود ہوں پہلے سے یہ حضرت، ہٹ جاتے تھے اس راہ سے شیطان وغیرہ۔ تدوین کے عنوان سے قرآن جلا کر، تدوین کے عنوان سے قرآن جلا کر، کہلانے لگے جامعِ قرآن وغیرہ۔ تھے لشکر اسلام میں ایسے بھی سپاہی، بیزار تھے از اسلحہ و میدان وغیرہ۔ رسم حق و باطل ہو تو مثل بزے کوئی، ہو حلقے یاراں تو پہلوان وغیرہ۔ اصحاب تھے کیا ابو ذر و سلمان وغیرہ، جو بن گئے اسلام کی پہچان وغیرہ۔ اللہ نہ کرے کوئی ہو اس طرح مسلمان، تھے جیسے مسلمان ابو سفیان وغیرہ۔